الفاظ کی کثرت ہے, کچھ کہنے کی حسرت ہے, کچھ کہہ بھی نہیں سکتا لیکن کیا کروں, چپ رہ بھی نہیں سکتا. جزاک اللہ وسلام. سب سے پہلے میں ڈی پی او صاحب اور ہر ایک پولیس ممبر کو, ایم این اے, ایم پی اے, سارے صاحبان کو ان کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے مجھے یہ موقع دیا کہ میں اپنے خیالات کا اظہار کر سکوں. میرا نام محمد ابوبکر بختیار خان ہے اور آج مجھے جس موضوع پر رفتگو کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے 4 اگست یوم شہداء. میں اپنی تقریر کا آغاز ایک شعر سے کرنا چاہوں گا کہ متروں میرے پیچھے میں مرا تو نہیں, متروں میرے پیچھے میں مرا تو نہیں, میں شہید ہوں کوئی عام تو نہیں, میں شہید ہوں کوئی عام تو نہیں. دنیا کیا جانے شہید کا مرتبہ, دنیا کیا جانے شہید کا مرتبہ, خدا کا مہمان بنا انسان کا نہیں, خدا کا مہمان بنا انسان کا نہیں. جناب والا آج ہم یہاں اکٹھے ہوئے ہیں 4 اگست یوم شہداء پاکستان کے موقع پر, جہاں اپنے ملک کے ان بہادر سپوتوں کو خراج تحسین پیش, خراج عقیدت پیش کرتے ہیں جنہوں نے اپنی جانیں وطن پر نچھاور کر دی, جنہوں نے اپنی جانیں وطن پر نچھاور کر دی. یہ دن ہمیں ان عظیم شہداء کی قربانیوں کی یاد دلاتا ہے جنہوں نے پاکستان کی آزادی, سلامتی اور استحکام کے لیے اپنی جانوں کی اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا. پاکستان کی زمین خون شہداء سے مقدس ہے اور ہمارے قومی ہیروز نے اپنی جانوں کی قربانی دے کر ہمیں آزادی اور خود مختاری کا تحفہ دیا ہے. وہ لوگ جنہوں نے اپنے خون سے اس ملک کی بنیادیں مضبوط کی, ان کی قربانیاں ہماری تاریخ کا سنہرا باب ہے. ہے جرم مگر وطن کی مٹی سے محبت, ہے جرم مگر وطن کی مٹی سے محبت, یہ جرم سدا میرے حسابوں میں رہے گا, یہ جرم سدا میرے حسابوں میں رہے گا. ہمارے شہداء کی قربانیوں کو یاد کرنا, انہیں خراج تحسین پیش کرنا اور ان کی تعلیمات کو اپنانا ہماری قومی ذمہ داری ہے. ان کی قربانیاں ہمیں یہ درس دیتی ہے کہ ہم سب کو وطن کی خدمت اور اس کی فلاح و بہبود کے لیے متحد ہو کر کام کرنا چاہیے. ہو گئے جاویدات جنہوں نے وطن کی خاطر قربانیاں دی, ہو گئے جاویدات جنہوں نے وطن کی خاطر قربانیاں دی, دیا خون کا نذرانہ خلوص خاطر, یہ در تیسرخ ہے ان کی قربانی کے نشان سے, ہر بوند بوند میں ہے محبت وطن کا پیغام خاص. یہ یادیں ہمارے دلوں میں ہمیشہ زندہ رہیں گی کیونکہ شہید کی موت قوم کی زندگی کی راہ ہموار کرتی ہے. آج بھی جب ہم آزادی کی فضا میں سانس لیتے ہیں یہ سب ان کی قربانیوں کا نتیجہ ہے جو ہم تک پہنچتے ہیں. مرتے ہیں اٹھتے ہیں لیکن جھکتے نہیں. اے وطن تیرے لال کبھی بکتے نہیں. آئے ہم سب مل کر عہد کریں کہ ہم اپنے شہداء کے خوابوں کو حقیقت بنائیں گے اور ان کی قربانیوں کی روشنی میں پاکستان کو ایک مضبوط پر امن اور خوشحال ملک بنائیں گے. میں آپ کی تقریر کا اختتام تو نہیں کرنا چاہتا لیکن کیا کروں, کچھ وقت کی تلاش ہے, کچھ مضمون کی طوالت ہے, کچھ الفاظ کی کثرت ہے کچھ کہنے کی حسرت ہے. کچھ کہہ بھی نہیں سکتا لیکن کیا کروں, چپ رہ بھی نہیں سکتا. جزاک اللہ وسلام.